ومن يقتل مؤمنا
غضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله لأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيما كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. صدق الله. عزیزان گرامی میں سورہ النساء کی آیات نمبر 87 سے آیات نمبر 100 تک تلاوت کی ہیں. اب ہم ان کا ترجمہ اور مختصر تحقیق بیان کرتے ہیں.
وہ ذات گرامی ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, کوئی محبوب حقیقی نہیں, اس کے سوا کوئی فاعل حقیقی متصرف قوی مقتدر طاقت والا اپنے اختیارات کو پوری قوت سے استعمال کرنے والا اور کوئی اللہ کے سوا اور کوئی نہیں, جیسے کوئی تمام لالچ امید رکھی جائے اور جس سے خوف رکھا جائے, لا الہ الا اللہ, اس کے سوا کوئی معبود عبادت کے لائق نہیں ماننا تو یہ بات تو طے ہے, ضرور بل ضرور ہو کے رہے گی, وہ تم سب کو ایک جگہ اکٹھا کر دے گا, ایک میدان میں کھڑا کر دے گا, اپنے حضور پیشی پہ لا کھڑا کرے گا. تم اس وقت یہاں بھی ہو, جو کوئی بھی ہو, جیسے بھی ہو, جس مقام پہ ہو, یہ سب عارضی ہے, یہ سب ختم ہوگا اور اللہ سامنے تمہیں حاضری کے لیے پیشی کے لیے کھڑا ہونا پڑے گا. لَيَجْمَعَنَّكُمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ, قیامت کے دن تمہیں جمع کر دے گا, وہ دن جس کے آنے میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. ومن اصدق من اللہ حدیثا, اور بات کرنے میں اللہ سے سچا اور کون ہو سکتا ہے. جب اس نے کہا کہ قیامت ہوگی, اس سے سچی بات اور کیا ہو سکتی ہے. کہا کہ تمہیں اکٹھا کر کے اپنے سامنے پیشی کے لیے بلاؤں گا, اس میں شک کی کیا گنجائش ہے. عزیزان گرامی, تو حضور زندگی کے دو طریقے, ایک طریقہ تو یہ ہے کہ انسان اپنے آپ کو اس گھڑی جو پیشی کا وقت اللہ کے حضور کھڑے ہونے کا وقت ہے, اس کو یاد رکھتے ہوئے زندگی گزارے. اس سے ایک سینس آف اکاؤنٹیبلٹی اس میں پیدا ہوتا ہے, میں جواب دے رہا ہوں, کسی کو حساب دے رہا ہوں عمل کا. حدیث میں ہے کہ بنی آدم کے پاؤں اپنی جگہ سے نہیں ہل سکیں گے جب تک وہ پانچ باتوں کا جواب اللہ کو نہیں دے گا. جو اللہ نے عمر بخشی یہ کہاں گزاری, یہ جو جوانی کی طاقت دی اسے کہاں لٹایا, اس کے مطابق کتنا علم حاصل کیا, کتنا اس پہ عمل کیا, کتنا کمایا, کیسے کمایا, کیسے خرچ کیا, اس کا جواب تو دینا ہوگا. ایک رویہ رویہ, ایک رویہ یہ ہے کہ بابا
لاپرواہی کوش کہ عالم دوبارہ نے مزے اڑا دفاع بھائی یہی زندگی ہے. تمہارا کس نے پوچھنا ہے اے جب میٹھا کہ اگلا کہیں میٹھا جو ملتا ہے یہی لے لو. حساب کتاب والی کوئی بات نظر نہیں آتی, کوئی جواب نہیں, اکاؤنٹ پیلی تھی. یہ زندگی کے پروگرام میں تصور میں نہ, یہ دوسرا رویہ ہے. گرامی انسان کی زندگی میں عظیم انقلاب آ جاتا ہے جب وہ آخرت پہ یقین کرتا ہے تو اللہ کے سامنے جواب دہی کا تصور کرتا ہے. وہ شخص جس کو حساب دینا ہے کہتا ہے مجھے تو حساب دینا ہے اس کی زندگی میں, اور ایک وہ شخص جو اپنے آپ کو جواب دہ نہیں سمجھتا سے کون پوچھنے والا ہے. ان دونوں کی زندگی میں بہت فرق. قرآن مجید بار بار یہ جواب دہی کی زندگی کی طرف انسان کو بلاتا ہے کہ تمہیں اللہ کے حضور پیش ہونا ہے, جواب دہی اللہ کو منہ دکھانا ہے. دیکھو اس دن کی شرمندگی سے بچ جاؤ, دن آدمی یہ کہے گا کہ اے ہائے میری ایسی بدبختی, میں اللہ کے حضور اللہ کے پہلو میں بیٹھا ہوا اس کی نافرمانی کرتا رہا, ایسا بھی نہ ہو سکا کہ میں اللہ سے چھپ کے کوئی نافرمانی کروں, میں تو اس کے حضور بیٹھا ہوا اس کے پہلو میں بیٹھا ہوا اسی کی نافرمانی کرتا رہا. ایک صاحب جا رہے تھے, چھوٹی بچی ان کے ساتھ تھی, گزرے باغ کے پاس سے سیبوں کا درخت سامنے آ گیا, پیچھے دائیں بائیں دیکھا, سیب توڑ لیے, آگے بڑھ گئے. بچی نے کہا ابو آپ نے ہر طرف دیکھا اوپر نہیں دیکھا, اب نے چاروں طرف دیکھ لیا اوپر بھی دیکھ لیا ہوگا. اتنی سی بات ہے. سید عمر فاروق نے ایک بچی کی آواز سنی, بچی کہہ رہی ہے امی دودھ میں پانی مت ملاؤ, اور ماں کہہ رہی ہے کون سا عمر بن خطاب دیکھ رہا ہے, تو کہہ رہی ہے عمر تو نہیں دیکھ رہا ہے لیکن عمر کو پیدا کرنے والا تو دیکھ رہا ہے. بچی کو لبا لیا اور اسی بچی سے عمر بن عبدالعزیز پیدا ہوئے. جانے گرانے بس اتنی سی بات ہے کہ ایک تصور کہ وہ مجھے دیکھ رہا ہے اور میں اس کے حضور ہوں پیش ہوں, اسی بات سے پوری زندگی میں فرق آ جاتا ہے. اب آگے ایک موضوع پہ گفتگو ہو رہی ہے, یہ موضوع ہے ان لوگوں کا جو دین قبول تو کر لیتے ہیں لیکن
اللہ کا دین ان کے لیے ثانوی درجہ رکھتا ہے، پرائرٹی نمبر ون نہیں ہوتا، اور بہت سی ترجیحات ان کی ہوتی ہیں، ان کی زمین ہے، ان کی جائیداد ہے، ان کی ملازمت ہے، ان کا خیش قبیلہ ہے، خاندان ہے، بہت ساری ترجیحات ہوتی ہیں جن کی وجہ سے وہ دین کو وقت نہیں دے سکتے، فرصت نہیں ہوتا۔ آج وہ زیر بحث آ رہے ہیں، اسلام قبول کر لیا لیکن اب جائیداد چھوڑنے کا مسئلہ ہے، یار ہجرت کر کے جائیں گے تو جائیداد تو ساری چھوڑ جائے گی، خاندان بھی چھوڑ جائے گا، ملازمت بھی چھوڑ جائے گی، اپنے کھیت قبیلے میں جو عزت ہے، جو چودراہٹ ہے، یہ بھی قربان کرنی پڑے گی، یہ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے اپنی بستی کو، اپنے شہر کو، مکے کو، مدینے کی طرف چلے آنا اور فاقہ مستی کی زندگی گزارنا، پتہ نہیں وہاں کچھ کھانے کو ملے نہ ملے، وہاں یہ سکھ چین، یہ دولت کی فراوانی ملے نہ ملے، اس لیے انسان کی زندگی میں سب سے مشکل مرحلہ جو ہوتا ہے وہ ہجرت کا ہوتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا فیصلہ ہوتا ہے کہ میں اللہ کی طرف اب ہجرت کر کے جا رہا ہوں، اللہ کی طرف سفر، اللہ کی طرف ہجرت۔ ایسا ہوتا ہے کہ وہ دین قبول کرنے کے باوجود، کلمہ پڑھنے، دین کا دعویٰ کرنے کے باوجود، اس کی جو ذاتی مصلحتیں ہوتی ہیں وہ اس پہ غالب آ جاتی ہیں، اس لیے وہ ہجرت نہیں کرتا۔ اب کیا ہوتا ہے، جس علاقے میں وہ بیٹھا ہوا ہے وہ تو دین دشمن ہے، وہاں کے لوگ، وہاں کی سیاسی جماعتیں، وہاں کی طاقتیں، وہاں کا مزاج، وہاں کی ساری منصوبہ بندی، تدبیریں، وہ تو اللہ رسول کے خلاف، دین کے خلاف ہوتی ہیں، اور اس کو چاروں ناچار ان میں شریک ہونا پڑتا ہے، تعاون کرنا پڑتا ہے، جیسے ہم عالمی برادری کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں، تعاون کرنا پڑتا ہے۔ ہمارے جو منافق لوگ اور ان سے کسی قسم کا اہم مسئلہ ہے، اس کو ذرا دھیان سے سنیں، میں تو ترتیب سے قرآن پڑھا رہا ہوں، میں نے کوئی آج ان آیات کا انتخاب تو نہیں کیا ہے، میرا قصور تو نہیں ہے، لیکن اللہ کا کرنا یہ ہے کہ آیات ہوئی آئی، ہم نتائج جو بھی آئے۔ تمہیں اگر ان سے جنگ ہو جائے، اس بستی کے کفار سے، ان مسلمانوں کو بھی قتل کر دینا، جنہوں نے ہجرت نہیں کی ہے، اس لیے کہ یہ مسلمان ہو رہے ہیں، انہوں نے اسلام کا دعویٰ کیا، یہ چند قدم اسلام کی طرف بڑھے پھر لوٹ گئے، ان کا اسلام معتبر نہیں ہے۔ اسی لیے عزیزان گرامی ایک بات میں بار بار کہہ رہا ہوں،